बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं जी साकियों। 27 जुलाई 2022 का दिन है और दोपहर के 3:30 बजे हैं। आपको ताज़ा तरीन दरियाओं के हवाले से अपडेट करता हूँ, जो हेडवर्क्स और बराजों पर जो अखराज है उस हवाले से अपडेट कर देता हूँ। तो नाजरीन, कुछ दोस्त जो है मुसलसल कॉल्स कर रहे हैं दरिया चनाब के हवाले से कि हेड त्रिमो पर जो रेला पहुँचना था उस हवाले से भी अपडेट करें, और दरिया सिंध के हवाले से भी काफ़ी दोस्तों की कॉल्स आई हैं, जैसे ग़ुलाम अब्बास मशवरी जो मछाणी एक गांव है ज़िला नौशेर फ़रोज़ में, और इसके अलावा और भी मुख्तलिफ एरियाज से जैसे खैरपुर है, कांदकोट से आ रहे हैं, कॉल्स आ रही हैं, कश्मोर से आ रही हैं, गुड्डू बिराज के आगे पीछे से, और व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं। मतलब काफ़ी लोग राब्ते में हैं। तो इस हवाले से दरिया चनाब से भी काफ़ी दोस्त राब्ते में हैं, जैसे खलील भाई हैं, उनकी सब्ज़ियात वगैरह हैं। मुल्तान बहुत बड़ा शहर है, तो उसके नवा में जो सब्ज़ियात वगैरह और भी फसलात काश्त करते हैं, बागात हैं। तो इस हवाले से बहुत सारे लोग इस हवाले से परेशान हैं और राब्ते में हैं। और दरिया सिंध से भी, तौसा से भी करम हुसैन एक भाई हैं, वो मुसलसल राब्ते में हैं। रुद कोई के हवाले से भी वो बात करते हैं कि कोई सुलेमान का जो पानी है रुद कोई का, उसने बड़ा नुकसान पहुंचाया, और साथ दरिया सिंध में भी जो पानी है उस हवाले से भी आप अपडेट करते हैं। तो आपका बहुत शुक्रिया। और सारे दोस्तों की यही राय थी कि आप जब तजिए से बताते हैं ना तो उसका हमें बहुत फ़ायदा होता है। तो वही तजिया आप दरिया चनाब पे भी मैं थोड़ा सा करने जा रहा हूँ, क्योंकि कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ अबहाम है जो दरिया चनाब में जिस तरह से उन्होंने डाटा दिया था वो मैं आगे चल कर आपको बताता हूँ, और वीडियो भी मुख्तसर रहे। दरिया सिंध की बात कर लेते हैं। तो नाज़रीन, दरिया सिंध का जो डैम लेवल है वो 1518 फीट तक भर चुका है। मैक्सिमम लेवल इसका 1550 फीट है, और जो मिनिमम डेड लेवल है वो 1398 फीट है। तो नाज़रीन, सकरदू पर खासा पानी का इजाफा हो रहा है। 1,66,200 क्यूसेक हो चुका है। तो मुसलसल ये 1,32,000 से 1,66,200 तक पहुँच चुका है। तो इसका मतलब है तेज़ी से जो तरबेला डैम है दरिया सिंध का वो भर रहा है। और पी ब्रिज पर जो है पानी की आमद जो अखराज है वो 2,61,000 है। यहाँ पे भी खासा इजाफा हुआ, और उसके बाद बिशाम पर तो भी और इजाफा हुआ कि वहाँ पर 2,79,200 क्यूसेक का मतलब 2,80,000 वहाँ पर आमद होगी। तो इस हवाले से जो डैम है वो तेज़ी से भर रहा है, और तकरीबन 2,70,000 क्यूसेक तक अब इस वक्त तो तरबेला डैम में जो आमद है वो 2,53,600 क्यूसेक है, लेकिन ये 2,70,80,000 तक आमद हो सकती है। लेकिन अखराज जो है वो 1,64,200 क्यूसेक है। और काबुल दरिया में जो है वो पानी की जो आमद है वो 63,800 क्यूसेक है। तो नाजरीन, अब जो काला बाग है उसकी मैं बात बता देता हूँ कि 1,80,324 क्यूसेक है। चश्मा पर 2,66,013 क्यूसेक है। तौसा पर 2,31,650 क्यूसेक है। खासा तौसा में पानी में कमी हुई है, तौसा में भी और चश्मा पर भी कमी हुई है, काला बाग पर भी कमी हुई है, कम हुआ है पानी। गुड्डू पर भी पानी कम हुआ है, 2,72,000 से वापस 2,70,265 क्यूसेक पर आ गया। और सखर पर पानी बरकरार है, 2,38,435 475 क्यूसेक तक। हो सकता है सखर पर यही पानी हो कि जब बरकरार हो गया, मज़ीद नहीं बढ़ रहा, तो हम कह सकते हैं कि गुड्डू पर 2,72,000 था तो 2,38,000 सखर पर बना, और बीच में जो 30-35,000 क्यूसेक है वो ज़ाय हो गया, और कोटरी पर 78,700 क्यूसेक है। तो नाजरीन, दरियाए सिंध में कुछ थोड़ा बहुत 20-30,000 रोद कोई का पानी भी जाता है, जो कोई सुलेमान को, तो बाकी वहाँ पर राजनपुर के मुख्तलिफ एरियाज़ में जिस तरह से उसने तबाही मचाई है, और वहाँ पे फ्लड रिलीफ कैंप भी कायम हुए हैं, और लोगों को रिलीफ भी कुछ ना कुछ दिया जा रहा है। बड़े पैमाने पर वहाँ पर फसलात का नुकसान हुआ है। तो दरिया जेहलम की बात, अच्छा नाज़रीन, दरिया जेहलम की बात करें तो दरिया जेहलम का जो डैम लेवल है वो 1142 फीट तक भर चुका है। 100 फीट रह गया, 1242 फीट तक इसने भरना है। लेकिन जिस तरह से पानी आ रहा है, अब 2 ज़राए मेरे पास पहुँचे, और दोनों सरकारी ज़राए हैं। एक सरकारी ज़राए पे उन्होंने बताया कि मंगला डैम में पानी की जो आमद है वो 95,000 क्यूसेक है, और मैं भी हैरान हो गया कि 35-40,000 क्यूसेक से एकदम 95,000 क्यूसेक कैसे हो गया। फिर मैंने मुख्तलिफ ज़राए से तस्दीक की, तस्दीक ना हो सकी। और दूसरा भी सरकारी ज़रिया है जिसमें बताया गया है कि 44,000 क्यूसेक वहाँ पर जो आमद है। ये 2 खबरें हैं, और दोनों खबरों में कौन सी सच्ची है, क्योंकि मैंने बड़ी कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से मुसद्दे का खबर मिल जाए। एक खबर में 95,000 क्यूसेक आमद है, और दूसरी में 44,000 क्यूसेक है, और जो अखराज है वहाँ पर वो 8815 क्यूसेक है। और रसूल पर जो पानी की आमद है वो 6,025 क्यूसेक है, अखराज नहीं हो रहा।
اور ناظرین راوی کی بات کریں تو جسر کے مقام پر 8,846 کیوسک ہے، شادرہ پر 12,892 کیوسک ہے، بلو کی پر 21,245 کیوسک ہے، اور سدنئی براج پر بھی برقرار اور بلو کی پر بھی برقرار پوزیشن ہے، سدنئی براج پر 19,911 کیوسک ہے۔ ستلج کی بات کریں تو گنڈا سنگھ پر 0 یعنی نہیں ہو رہا وہاں پہ اخراج آمد، سلیمان کی پر خاصی کمی ہوئی ہے 8,900 کیوسک، اسلام پر 9,964 کیوسک، اور راوی سیفن پر بھی 8-10 ہزار کے قریب ہے۔ تو ناظرین میں نالوں کی بات بتا رہا ہوں، اور اس کے بعد میں آخر میں چناب کی بات بتاتا ہوں کہ نالا پلکھو میں جو 3400 کیوسک ہے، نالا بین میں 846 کیوسک ہے، کنگرا نالا میں 880 کیوسک ہے، نالا ایک میں 688 کیوسک ہے، اور بسنتر نالے میں 2180 کیوسک ہے۔ اب ناظرین دریائے چناب کی بات کرتے ہیں تو ناظرین دریائے چناب میں جو پانی کا اس وقت آمد ہے مرالہ کے مقام پر، وہ ناظرین 7,676 کیوسک ہے، اور مرالہ پر اچھا اس کے بعد جو نیکسٹ خانقی ہے، خانقی پر جو پانی کی آمد ہے وہ 79,911 کیوسک ہے، قادر آباد پر 77,877 کیوسک ہے، یہ بھی سٹیبل ہے کچھ گھنٹوں سے۔ اور تریمو پر ناظرین یہاں پر تریمو کی میں جو پروڈکٹیو انالیسس یہ ایک تجزیے کے ساتھ میں آپ کو بتانے جا رہا تھا، کیونکہ کافی لوگوں کے آگے فصلات ہیں جیسے ملتان، مظفر گڑھ اور کبیر والا کے ایریاز میں جب تک دریائے سندھ میں داخل نہیں ہو جاتا، تو وہاں پر اب یہ کنفیوژن مطلب ابہام جو ہے وہ یہ ہے کہ 81,678 کیوسک ہے۔ ابھی میرا رابطہ ہوا ان کے پی ٹی سی ایل نمبر پر ہیڈ تریمو پر، اور دوسرا جو گیج رپورٹ کرتا ہے اس سے بھی میرا ابھی رابطہ ہوا، اس نے جا کر بتایا کہ 81,678 کیوسک پر ہی سٹیبل ہے تریمو۔ اب ہمیں کہا گیا تھا صبح سے یہی مطلب پوزیشن ہے، تقریباً 9 10 11 بجے کے بعد، بلکہ 6 بجے سے یہی رپورٹ ہے۔ اب اس وقت ہمیں کہا گیا تھا کہ جو 1,52,000 کیوسک قادر آباد پر پانی ہوا تھا تو وہ دوپہر یا بعد از دوپہر یہاں پر پہنچ جائے گا، اور تقریباً 1 لاکھ یا 1,10,000 کیوسک تک ترمو جائے گا۔ اب جب میں نے ان سے بات کی کہ اب تو 3:30 بج رہے ہیں، تو 3:30 بج رہے ہیں تو جو اس کا لیول ہے اس کو اوپر جانا چاہیے تھا، ابھی 81,678 کیوسک پر ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو میں نے کہا پھر جو ڈیٹا ہے، جو ڈیٹا آپ لیٹ دیتے ہیں یا پھر ڈیٹے میں اس طرح کی اتار چڑھاؤ تھا جس میں انہوں نے بتایا پانی وہ پہلے آ چکا، اگر آ چکا ہے تو پھر یہ کیسے ہو گیا کہ 1,52,000 قادر آباد پر تھا اور ترمو پر صرف 90,000 کیوسک بنا؟ تو بیچ میں 62,000 کیوسک تو ضائع نہیں ہو سکتا اس دوران۔ پیچھے اگر پچھلے ہیڈز پر اتنا 10-15 ہزار ہی ضائع ہوا تو اس دوران 60,000 کیوسک کیسے ضائع ہو گیا؟ دریائے جہلم، بھلا کہ دریائے جہلم بھی خالی ہو تو بھی اتنا نہیں ہوتا۔ پھر جب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی وہ پیچھے پانی ہے تو وہ آئے گا تو اتنا بنے گا۔ اب جب ان سے میں نے پوچھا کہ پانی تو نہیں پہنچ رہا، اور انہوں نے کہا شاید پانی وہی ہو جو آ گیا ہو۔ میں نے کہا یہ کیسی بات ہوئی کہ پانی وہی 90,000 تھا، 1,52,000 قادر آباد پہ بنتا ہے اور 81,000 کیوسک ترمو پہ بنتا ہے، اور آپ کہتے ہیں پانی ہے ہی نہیں۔ تو اس میں اب ان کے پاس کوئی مطلب ایک جو مستقل جواب ہوتا ہے، اتھینٹک جواب جو ہوتا ہے، پرماننٹ جو مستقل جواب، وہ نہیں تھا اس کے پاس۔ جو ذرائع میرا ہے جو وہاں پہ گیج رپورٹ کرتا ہے اس کی جو افیشل ذرائع سے پھر میں نے رابطہ کیا کہ ساری یہ کنفیوژن دور کریں، ہماری فصلات ہوتی ہیں بیٹ میں بہت لوگ پریشان ہیں، تو اس حوالے سے آپ بتائیے گا۔ انہوں نے کہا جی ہم آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ فلڈ فورکاسٹ ڈویژن والے بھی بتا سکتے ہیں۔ میں نے کہا وہ تو کہتے ہیں یہ صورتحال ہے، تو پھر انہوں نے کہا جی وہی ہوگی۔ اب میں آپ کو اس ساری کہانی اس لیے میں نے بتائی، جن کی فصلات ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت بند بنا رہے ہیں۔ ابھی ایک بھائی کا فون آیا جو ہمارے ادھر اپنے علاقے کے ہیں، عبدالرزاق حسانی صاحب کا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کپاس میں پانی داخل ہو چکا ہے اور 1 فٹ ہے، تو ہم کیا کریں؟ میں نے کہا اب پانی تو اتر گیا، مطلب 91,000 سے 81 ترمو پہ آ گیا، اور راوی پہ بھی 2-3 ہزار کم ہوا، تو تحصیل کبیر والے کی حدود میں کم ہونا چاہیے۔ آپ کم پانی میں بھی اپنی فصلات کا نقصان کر بیٹھیں گے تو مطلب آپ چھوٹا چھوٹا بند بنا لیں باہر فوری طور پر، اور کسی طریقے سے پانی کو روک لیں تاکہ آپ کی فصل بچ جائے۔ اور آگے جتنی فصلات ہیں جن لوگوں کی، تو ان کو دونوں تجزیے میں بتا رہا ہوں، یا تو پھر یہی پانی ہو سکتا ہے جس طرح سے انہوں نے بتایا، یا پھر پانی اور بھی ہے جو ابھی پہنچا نہیں ہے اور مس کیلکولیشن ہے جو اعداد و شمار کے حوالے سے جو انہوں نے اب ہم بنایا۔ یہ ایسا تجزیہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو 100% سچ ہے۔ دونوں صورتوں میں آپ نے دونوں صورتوں میں محتاط رہنا، اگر یہی پانی ہے پھر تو یہی ہے، اگر تھوڑا اور اضافہ ہوتا ہے تو 25-30 ہزار کا اگر اضافہ ہوتا ہے پیچھے پانی ہے، تو اس حوالے سے بھی آپ نے مائنڈلی یعنی ذہنی طور پہ تیار رہنا۔ بہت شکریہ۔ اور 6 بجے ایک نیا ڈیٹا آئے گا، میں رابطہ کروں گا، اس کے بعد میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا، وہ تازہ ترین صورتحال ہوگی اس حوالے سے۔